اللہ کے نام کو اپنی قسموں کے لیے استعمال نہ کرو اس غرض کے لیے کہ تم نیکی اور تقوی کے کاموں کو چھوڑ دو اور لوگوں کے درمیان صلح کروانے کو چھوڑ دو، اور اللہ تعالیٰ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں یہ حکم بیان ہو رہا ہے کہ بعض مرتبہ انسان معروضی حالات کے پیش نظر کسی جذبات کے اندر آ کر کوئی ایسی قسم کھا بیٹھتا ہے کہ جو قسم پوری نہیں کرنی چاہیے، اور اس قسم کا پورا کرنا گناہ ہوتا ہے، بلکہ اس قسم کو توڑ کر جس کام کے نہ کرنے کی قسم کھائی ہے اس کو کرنا چاہیے۔ جیسے کہ ایک مرتبہ یہ ہوا کہ حضرت مستح رضی اللہ عنہ سے کوئی غلطی ہو گئی، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ان کی مالی معاونت کیا کرتے تھے، انہوں نے یہ قسم کھا لی کہ میں آئندہ ان کی مالی معاونت نہیں کروں گا۔ اسی طرح حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ اپنے بہنوئی سے بات نہ کرنے کی اور ان کی اہلیہ کے ساتھ مصالحت نہ کروانے کی قسم کھا لی۔ تو ایسی قسموں کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کے نام کو اس طرح کے کاموں کے لیے استعمال نہ کرو۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ایک ارشاد ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تم میں سے کوئی کسی کام پر قسم کھا لے اور پھر اس کو ذہن میں آئے کہ یہ کام تو کرنا چاہیے اور وہ نیکی کا کام ہو، تو فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ وہ قسم کو توڑے اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کرے اور اس کام کو کر لے۔ تو یہ اس کا حکم بیان ہو رہا ہے کہ تم اللہ کے نام کو اپنی قسموں میں اس غرض کے لیے استعمال نہ کرو کہ تم نیکی کا کام کرو اور تقوی کا اور لوگوں کے درمیان صلح صفائی کروانے کا کام کرو، اس غرض کے لیے اللہ کے نام کو استعمال نہ کرو۔ اگلی آیت مبارکہ میں ارشاد فرمائے لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم واللہ غفور حلیم۔ اللہ تعالیٰ تمہاری لغو قسموں میں گرفت نہیں فرماتے، لیکن وہ تو ان قسموں کے بارے میں گرفت فرماتے ہیں جن کا تم ارادہ کر کے ان قسموں کو کھاؤ، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والے، بہت زیادہ بخشنے والے اور بہت زیادہ بردبار ہیں۔ دیکھیں، بعض مرتبہ انسان وہ قسم کو ارادتاً نہیں کھاتا بلکہ وہ تکیہ کلام کے طور پر کھا رہا ہوتا ہے، یعنی اس کی زبان پر چڑھی ہوتی ہے، اس کی گفتگو کا ایک حصہ بنی ہوئی ہوتی ہے قسم۔ عربوں کے ہاں تو اس چیز کا بہت زیادہ رواج تھا بھی اور ہے بھی، وہ بعد بعد میں واللہ واللہ کہہ رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح بعض لوگوں کو یا بعض بچوں کو بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ قسمیں قسمیں وہ یوں کہہ رہے ہوتے ہیں۔ اب کوئی ان کی نیت قسم کھانے کی نہیں ہے، بس ایسی زبان کے اوپر الفاظ چڑھے ہوئے ہیں اور بغیر ارادے کے وہ ساسان میں بولتے جا رہے ہیں، اس کو کہتے ہیں یمین لغو، بیکار قسم۔ اسی طرح بعض مرتبہ انسان اپنے کسی گزرے ہوئے کام پر کوئی قسم کھاتا ہے، مثلا کوئی کام ہوا تھا، کوئی واقعہ ہوا تھا، تو یہ اپنے گمان میں سمجھ رہا ہے کہ وہ ہوا تھا، اسی وجہ سے وہ قسم کھا کر بیان کرتا ہے کہ ایسا ہوا ہے، حالانکہ حقیقت میں ایسا نہیں ہوا تھا۔ تو یہ بھی یمین لغو ہے، یہ دونوں یمین لغو اور بیکار قسموں کی قسمیں ہیں۔ تو اس آیت مبارکہ میں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کی قسموں کے اوپر گرفت نہیں فرماتے۔ ہاں، کوئی انسان مستقبل کے کسی کام پر کسی کام کے کرنے یا نہ کرنے کی قسم کھائے اور پھر اس کو پورا نہ کرے، توڑ دے، اس کے اوپر گرفت ہوتی ہے، یعنی اس کے اوپر کفارہ ہے۔ البتہ اگرچہ اس کے اوپر، اس قسم کے اوپر پکڑ نہیں ہے یمین لغو پر، لیکن احتیاط کرنی چاہیے، ایسے خام خواہ اللہ تعالیٰ کے نام کو استعمال نہیں کرنا چاہیے، اور اپنے گفتگو کو ان چیزوں سے پاک کرنا چاہیے، اپنی گفتگو کو احتیاط سے کرنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے نام کی بار بار قسمیں نہیں کھانی چاہیے۔ اگلی آیت مبارکہ میں عربوں کی ایک اور
جو ایک ظالمانہ روش تھی اس کو بیان فرما رہے ہیں کہ لِلَّذِينَ يُؤْلُونَ مِن نِسَائِهِمْ تَرَبُّصُ أَرْبَعَةِ أَشْهُرٍ فَإِن فَاءُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ کہ ان لوگوں کے لیے جو اپنی عورتوں سے ایلا کر بیٹھیں یعنی ان کے قریب نہ جانے کی قسم کھا بیٹھیں 4 مہینوں کی مہلت ہے، پھر اگر وہ لوٹ آئیں تو یقیناً اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ کیا مطلب؟ یہ ظالمانہ ان کے رہا روش تھی کہ قسم کھا لیتے کہ میں اپنی بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا۔ اب کیا ہوتا کہ نہ تو اس کے قریب جاتے اور نہ ہی وہ طلاق ہوتی کہ ان کی جان چھوٹ جاتی، وہ کسی اور جگہ جا کر نکاح کر لیتی، تو وہ بیچ میں لٹکی ہوئی، نہ ادھر کی نہ ادھر کی۔ تو قرآن کریم نے اس کی بھی ایک مدت بیان کر دی، اس کو بھی ایک دائرے کے اندر بند کر دیا کہ جو لوگ ایسی بات کریں گے، مثلا کوئی قسم کھا لیتا ہے کہ میں اپنی بیوی کے قریب نہیں جاؤں گا، تو فرمایا کہ اس کو چاہیے کہ وہ اپنی قسم کو توڑے اور اپنی قسم کے خلاف کرے اور اپنی قسم کا کفارہ ادا کرے، اور اگر وہ ایسا نہیں کرتا اور 4 مہینے تک وہ نہیں جاتا قریب میں، تو پھر اس عورت کو ایک طلاق تصور کی جائے گی، یہ اس کی قسم طلاق میں بدل جائے گی۔ تو اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ، اور اگر وہ طلاق کا پکا ارادہ کر لیں، طلاق کی ہی ٹھان لیں، تو طلاق کی ٹھاننے سے مراد یہ ہے کہ 4 مہینے تک وہ اپنی قسم کو نہ توڑیں اور قسم کے خلاف نہ کریں، تو فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔